محمد صلى الله عليه وسلم. حضرت پیر سید حاجی علی شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ بامبے میں تقریباً 500 سال قبل اسلام پھیلانے کے لیے سمرقند بخارا سے انڈیا آئے. حضرت پیر حاجی علی شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ کی زندگی میں اور ان کی وفات کے بعد بھی کئی معجزے رونما ہوئے ہیں، جیسا کہ مسلمانوں کا پکا یقین ہے اور قرآن پاک میں بھی اس بات کا تذکرہ کیا گیا ہے کہ اللہ کے وہ بندے جو اپنی جانیں اللہ کی راہ میں وقف کرتے ہیں وہ کبھی نہیں مرتے، اور انہیں کوئی مردہ نہ کہے، وہ اپنی قبروں میں زندہ ہیں اور ان کے کھانے پینے اور ضروریات کی ذمہ داری اللہ کی ہے. چند مستند ذرائع سے معلوم یہ ہوتا ہے کہ پیر حاجی علی شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ قطب اکبر تھے. آپ کے معجزات کے بارے میں جس قدر بھی معلومات ہوئیں وہ آپ کے عقیدت مندوں سے اور وہ لوگ جو نسل در نسل سے آپ کی خدمت پہ لگے ہوئے ہیں وہی کچھ بتاتے ہیں. سید پیر حاجی علی شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ بخارا سے تشریف لائے تھے. آپ دو بھائی آئے تھے اور بعد میں آپ کا ایک بھائی واپس چلے گئے. آپ نے اپنی ماں کو خط لکھا تھا کہ میں اب یہاں پر رہنے لگا ہوں اور مجھے یہاں پر دین کی خدمت کے لیے ہوں، لہذا میں آپ مجھے اپنی خدمت سے بری کیجئے اور مجھے اجازت دیجئے کہ میں یہاں پر اسلام کی تبلیغ کروں. حاجی علی پیر کے بہت سی کرامات مشہور ہے، جس میں ایک کرامت یہ بھی ہے کہ حاجی علی پیر ایک بار کہیں بیٹھے ہوئے تھے کہ ایک بائی وہاں سے روتی ہوئی گزری تھی اور آپ نے اس کو بلا کر پوچھا کہ بھئی کیا بات ہے، تو اس نے بتایا تھا کہ یہ برتن ہے، اس کے اندر تیل بھرا ہوا تھا اور وہ گر گیا ہے، اور وہ گر گیا ہے تو اب میں خالی برتن لے کے اپنے شوہر کے پاس جاؤں گی تو وہ مجھے بہت مار پیٹ کرے گا. تو حاجی علی پیر اپنی جگہ سے اٹھ کھڑے ہو گئے اور اس کو کہا کہ بتا تیرا تیل کہاں گرا ہے. پھر آپ وہاں پر گئے اور انگوٹھے سے تیل دبا کر اس کا برتن بھر دیا. وہ تو اپنا خوش چلی گئی، لیکن رات کو حاجی علی پیر کو زمین نے خواب میں کہا کہ صاحب آپ نے میرے ساتھ میں ایسا سلوک کیا اور مجھے اس سے بہت تکلیف پہنچی ہے، جب بھی آپ آئے گے میرے پاس تو میں اس کا آپ سے بدلہ لوں گی. تو حاجی علی پیر نے اس کا احساس کیا اور وہ جب سے ذرا غمگین سے رہنے لگے اور طبیعت ٹھیک نہیں رہنے لگی تو پھر آپ ماں سے اجازت لے کے حاجی علی بمبئی تشریف لائے اور یہاں پر بمبئی میں رہنے لگے اور اپنے مریدوں کو تاکید کر دی کہ جب کبھی بھی میرا وصال ہو تو میرا کفن سمندر میں بہا دینا. اتفاق سے ابھی آپ جہاں یہ روضہ مبارک دیکھ رہے وہاں بہتا ہوا کفن آیا تھا اور اس کو یہاں پر دفن کیا گیا.